السلام علیکم دوستو، کیا حال ہے؟ ٹھیک ہے، طبیعت صحیح ٹھیک ہے، امید کر رہا ہوں سارے ٹھیک ہو۔ تو سر ادھر پہ گلزمان ولاگ، تو سر اس چینل کو سبسکرائب کرو تاکہ ساری ہر آنے والی ویڈیو تھوڑے تک پہنچ سکے۔ اسا خیر صدر شریف پہنچ گئے ہیں تے رش بہت زیادہ ہے، ویور دے پے کافی زیادہ رش ہے تے ساری شال والی پارٹی ہے، ڈاکٹر صاحب کھڑی تھی ساری سامنے تے شال والی پارٹی میں پیو لے رش کافی زیادہ ہے، سردی بھی ہے، ہوا ٹھنڈی ٹھنڈی ہوا گلی کھڑی ہے۔ ڈبے آئے کھڑے، ٹرک آئے کھڑے، ماشاء اللہ شال والی پارٹی ہوئی تھی ساری، ویور ملک لطیف بدے تھیا، کیا حال ہے؟ انہوں موٹر سائیکل کھڑے تھے، ڈبے وغیرہ دیکھو سارے بڈھا یکے اگو نے پہ نہیں دیکھو برا سو پائن تھے اوے ضرور دو لیکن اس سے زیادہ مت دو جنا جنا کرو پہچان ہے زیادہ رش ہے، اللہ خیر کرے۔ دیکھو یہ سارا عمران ولاگ، پانی ماشاء اللہ کافی رش ہے۔ جھولے لال کلندارو جھولے آئے ہوتے ہیں، انہوں نے پیچھو پیچھو لگے ہوئے زمان بلاک بھائی، ماشاء اللہ زمان لالا کیا حال ہے جناب؟ ٹھیک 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 ہے، تین سو کی چیز آپ کو ملے گا، 300 یہ لو میرا بھائی، پتھر سلا جی کے سی کا نام ہے، یہ دو تولا ایک آدمی عوام دیکھو، عوام بھائی